أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نور من نور الله قرآن و حدیث کی روشنی میں حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے اوصاف حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جہاں ایک طرف مصر و شام کے بادشاہ تھے تو وہیں دوسری طرف ایک سچے پکے مسلمان بھی تھے علم اور اہل علم سے بڑا لگاؤ تھا وہ خود بھی عالم تھے نماز کے بڑے پابند تھے بیماری کی حالت میں بھی امام کو بلا لیتے تھے اور کھڑے ہو کر نماز ادا کرتے تھے ایک موقع پر فرمایا کہ سال ہاں سال ہو گئے مگر میں نے ایک نماز بھی بغیر جماعت کے ساتھ نہیں پڑھی تہجد کی بات یہ ہے کہ بادشاہ ہونے کے باوجود عمر بھر زکوٰۃ فرض ہونے کی نوبت ہی نہیں آئی صدقات و خیرات میں سارا مال خرچ کر دیتے کبھی اتنا جمع ہی نہیں ہونے دیتے کہ زکوٰۃ فرض ہو قرآن سے سنتے تو اکثر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں بڑے رحم دل اور بڑے بردبار تھے خادموں اور اپنے ساتھیوں کی غلطیوں کو نظر انداز کر دیتے تھے حتیٰ کہ بیت المقادس جب فتح ہوا تو عیسائیوں کا بادشاہ غائے سلطان صلاح الدین ایوبی کے سامنے لایا گیا تو بادشاہ بہت ڈرا ہوا تھا کہ اب قتل کر دیا جاؤں گا مگر سلطان نے اسے اپنے پاس بٹھایا اور بڑے اطمینان سے دلاسا کہ وہ قتل نہیں کیا جائے گا بہرحال اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سی خوبیوں سے نوازا تھا سن 589 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 400 آدمی تھے ہم لوگوں نے ایک ایسی جگہ پڑاؤ ڈالا جہاں پینے کے لیے پانی نہیں تھا ہم سب گھبرا گئے اتنے میں ایک چھوٹی سی بکری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دودھ دہا اور پھر خوب سیر ہو کر پیا اور اپنے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی پلایا حتیٰ کہ سب سیر ہو گئے اس کے بعد بکری کو باندھ دیا گیا صبح اٹھ کر دیکھا تو وہ بکری غائب تھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خدا اس کو لایا تھا وہی اسے لے گیا کتاب بحقی فی دلائل النبوت حدیث نمبر 2381 روایت حضرت نافع رضی اللہ تعالی قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ تم کو تمہاری اولاد کے سلسلے میں حکم دیتا ہے کہ ایک لڑکے کا حصہ دو لڑکیوں کے برابر ہے والدین کی وراثت میں لڑکے کے دو حصے اور لڑکی کا ایک حصہ ہوتا ہے جس کا ادا کرنا فرض ہے
قرآن پاک سورہ نساء آیت نمبر 11 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے اللہم انی اسالو کل خدا وَتُقَى وَالْأَصَفَى وَالْجَنَى ترجمہ اے اللہ میں تجھے اور میں تجھ سے ہدایت تقویٰ پاک دامنی اور جنا کا سوال کرتا ہوں کتاب مسلم شریف حدیث نمبر 6904 روایت حضرت ابن مشعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک تمہارا رب شرم و حیا کرنے والا اور بڑا سخی ہے وہ اپنے بندے سے اس بات پر شرماتا ہے کہ بندہ اس کی طرف اپنا ہاتھ اٹھائے اور وہ خالی لوٹا دے سبحان اللہ کتاب ترمذی شریف حدیث نمبر 3556 روایت حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یتیموں کا مال ان کو دیتے رہا کرو اور پاک مال کو ناپاک مال سے نہ بدلو اور ان کا مال اپنے مال کے ساتھ ملا کر مت کھاؤ ایسا کرنا یقیناً بہت بڑا گناہ ہے قرآن پاک سورہ نساء آیت نمبر 2 قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے مال اور تمہاری اولاد ایسی چیز نہیں جو تم کو درجے میں ہمارا مقرر بنا دے مگر ہاں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے یا نیک عمل کرتا رہے تو ایسے لوگوں کو ان کے اعمال کا دو گنا بدلہ ملے گا اور وہ جنت کے بالا خانوں میں آرام سے رہیں گے قرآن پاک سورہ سبا آیت نمبر 37 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب گناہگار یا کافر بندے کو دفن کیا جاتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے تیرا آنا نامبارک ہو میری پیٹھ پر چلنے والوں میں تو مجھے سب سے زیادہ ناپسند تھا جب تو میرے حوالے کر دیا گیا ہے اور میرے پاس آ گیا ہے تو آج میری بد سلوکی دیکھے گا پھر قبر اس کو دبوتی ہے اور اس پر مسلط ہو جاتی ہے تو اس کی پسلیاں ایک دوسرے پسلی میں گھس جاتی ہے اللہ تمام امت مصطفیٰ کو قبر کے عذاب سے اور ہر عذاب سے بچائے کتاب ترمذی شریف حدیث نمبر 2460 روایت حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے جب کوئی سوتا ہے تو ہر ایک کی گدی پر شیطان 3 گرہ لگاتا ہے اور ہر گرہ پر کہتا ہے رات لمبی ہے سوتے رہو رات لمبی ہے سوتے رہو رات لمبی ہے سوتے رہو جب وہ بیدار ہو جاتا ہے اور اللہ کا نام لیتا ہے تو ایک گرہ کھل جاتی ہے پھر وہ وضو کرتا ہے تو دوسری گرہ کھل جاتی ہے اور جب نماز پڑھ لیتا ہے تو ساری گرہ کھل جاتی ہے چنانچہ وہ صبح کے وقت ایک دم چست اور خوش مزاج ہوتا ہے ورنہ پورا دن منحوس اور سست رہتا ہے کتاب معتبہ امام مالک حدیث نمبر 605 روایت حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ والدہ نے سرکار
دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ مجھے کچھ وصیت فرمائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, گناہوں کا چھوڑ دینا بہترین ہجرت ہے, فرائض کے حفاظت کرنا بہترین جہاد ہے, اور ذکر الہی بکثرت کرتی رہو, اس لیے کہ تم اللہ کے یہاں اس سے زیادہ محبوب چیز لے کر نہیں آ سکتی ہو. کتاب تبرانی شریف, حدیث نمبر 20821. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد نور الانوار وسر الاسرار وسید الابرار, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, نور من نور اللہ.